السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ناظرین کرام، حکیم احمد جنید اختر، ہاشمی دارالشفا انٹرنیشنل اینڈ ہجامہ سینٹر مندرہ سے آپ سے مخاطب ہوں۔ آج ہم خشک کھانسی کے بارے میں بات کریں گے۔ خشک کھانسی کے اسباب کیا ہیں، اس کا علاج کیا ہے اور اس کے لیے مفید غذا کون سی ہے۔ سب سے پہلے اس کے اسباب کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ اس کے اسباب میں بڑے گوشت کا زیادہ استعمال کرنا، چائے کا زیادہ استعمال کرنا، خشک سرد غذاؤں کا اور خشک گرم غذاؤں کا زیادہ استعمال کرنا خشک کھانسی پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے۔ ناظرین کرام، خشک کھانسی میں بلغم انتہائی کم نکلتا ہے۔ انتہائی زور لگانے سے تھوڑا سا غلیظ اور چپکا ہوا بلغم، بعض حالتوں میں جمع ہوا بلغم خارج ہوتا ہے جو لیسدار ہوتا ہے۔ مریض کے پیٹ میں ہوا اور گیس کی زیادتی ہوتی ہے، تیزابیت کی کثرت ہوتی ہے، قبض کا شکار رہتا ہے، پیٹ تناؤ کا شکار رہتا ہے، کمر میں درد ہوتی ہے، پیشاب جو ہے وہ سرخ رنگ کا اور مقدار میں تھوڑا آتا ہے، نبض جو ہے وہ سری چلتی ہے، بالکل جلد کے اوپر مشرف ہوتی ہے۔ حضرات محترم، میں آج آپ کو اس کا ایسا علاج بتاؤں گا کہ پہلی چند خوراکوں سے ہی خشک کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ زبردست ترین اور شاندار نسخہ ہے۔ صرف 3 اجزاء اس میں آپ کو شامل کرنا ہوں گے۔ پہلا جز جو ہے وہ گل بانسا ہیں، 8 تولہ۔ اگر گل بانسا نہ ملیں تو برگ بانسا یعنی بانسا کے پتے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ گل بنفشہ 5 تولہ اور سونف 3 تولہ۔ ان تینوں اجزاء کو لے کر باریک پیس لیں۔ صبح دوپہر شام 1 ماشا کی مقدار میں اجوائن اور پودینہ کے قہوہ سے ان کو استعمال کرنے سے چند ہی دنوں میں خشک کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا اور جو بلغم آپ کے سینہ میں جمع ہوا ہے وہ پک کر خارج ہو جائے گا۔ حضرات محترم، خشک کھانسی کے جو مریض ہیں ان کی غذا میں ناشتے میں آملیٹ استعمال کرنا چاہیے جس میں سبز مرچ اور لہسن کا استعمال کیا گیا ہو۔ دن کے کھانے میں وہ بکرے کا پتلا شوربہ استعمال کر سکتے ہیں یا اس شوربے کے ساتھ ہی روٹی استعمال کر سکتے ہیں۔ سبز مرچ کا اچار استعمال کر سکتے ہیں۔ سوہانجنے کا اچار خشک کھانسی میں انتہائی مفید ہوتا ہے۔ شام کے کھانے میں ایرانی کھجور اور بادام کا استعمال انتہائی مفید ثابت ہوتا ہے، اور قہوہ میں پودینہ اور اجوائن کا قہوہ شہد ملا کر لینے سے خشک کھانسی کے مریضوں کو انتہائی فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ حضرات محترم، اسی کے ساتھ اپنے میزبان حکیم احمد جنید اختر کو اجازت دیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔ لا بأس طهور إن شاء الله.